आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। आज की वीडियो बड़ी ही ख़ास है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये 4 आयत का वजीफ़ा बताया। ये 4 आयत ऐसी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से कसम खाकर इरशाद फरमाया है कि कोई भी इसको यकीन के साथ अगर इन 4 आयत को पढ़ लेता है तो इससे ऐसा फ़ायदा हासिल होता है कि पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ देता है। और दुनिया की कोई मुश्किल है, कोई परेशानी है, कोई गम है, कोई मुसीबत है, कोई हाजत है, कोई ज़रूरत है, इंशाअल्लाह ताला वो आपकी अल्लाह करीम पूरी फरमा देंगे। एक वाक़या भी एक सहाबी का है, इंशाअल्लाह वो भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। उसके साथ-साथ जो सब्सक्राइब के साथ जो बेल नोटिफ़िकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आप अपनी शिकवे शिकायतें ख़त्म करके अल्लाह से एक दफ़ा जुड़ें तो सही। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाते कि मेरे बंदों से कह दो कि लोगों से ऐसी बातें किया करें जो कि बहुत पसंदीदा हों, क्योंकि शैतान बुरी बातों से इनमें फसाद डलवा देता है। और कुछ नहीं कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। जब हमारे दिल में वसवसे या ऐसे ख्यालात आने शुरू होते हैं तो ये समझ लीजिए कि ये शैतान की तरफ से। शैतान चाहता ही नहीं है शैतान कि हम अल्लाह के करीब हों। और आज की जो आयत मैं आपसे जिक्र करी थी जो कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाले से कसम खाकर फरमाया है, उसके हवाले से एक वाक़या मैं आपसे जिक्र करती चलूँ कि एक दफ़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सहाबी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र पर थे और रास्ते में देखा कि एक सहाबी जो इंतहाई गमगीन बैठे हुए हैं और बहुत ज़्यादा मतलब परेशानी का शिकार हैं। ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल जो है वो ऐसे दुनिया और माफिया से बेखबर होकर बहुत ज़्यादा परेशानी का शिकार हैं। तो वो सहाबी उनके करीब गए और उनके कान में कुछ कहा। कहने के बाद देखा तो वो उनकी परेशानी और तमाम तर जो उनके ऊपर जो आसार थे वो ख़त्म हो गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे सवाल किया कि जो तुमने इसके कान में क्या कहा? तो उन्होंने बताया कि मैंने ये 4 आयत पढ़ी हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक ये आयत ऐसी हैं कि अगर पहाड़ पर पढ़ दी जाएं तो पहाड़ भी अपनी जगह छोड़ दे। इन परेशानियों का, इन मुश्किलात का तो कोई ठिकाना ही नहीं है। बेशक अल्लाह करीम तो हल करने पर कादिर हैं। और ये आयत जो है सूरतुल मोमिनून की आखिरी जो 4 आयत हैं ये वो हैं जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ। अफ़ हसिब्तुम से, अफ़ हसिब्तुम, ये ऐसी आयत हैं जादू, जिन्नात, बंदिश, टेंशन, घरेलू झगड़े, हर किस्म की बीमारी, औलाद नहीं हो रही है, आपके कोई मसाइल हैं, आपके ऊपर कोई ऐसी परेशानियां हैं जो आपको समझ में ही नहीं आती कि क्यों हैं और किस वजह से हैं। तो इंशाल्लाह आप इन 4 आयत को किस तरह से आपने पढ़ना है वो मैं आपसे जिक्र करूं कि आपने अव्वल आखिर तो दुरूद शरीफ पढ़ना है। वो तो हर एक वजीफे का हिस्सा है दुरूद शरीफ, क्योंकि ये रहमत है। जब आप इसको शुरू में या आखिर में पढ़ते हैं तो ऊपर के नीचे जो अल्लाह की रहमत हो आ जाती है और आपका जो भी अमल होता है वो मकबूलियत के दर्जे को पहुंच जाता है। तो आपने उसके बाद अव्वल आखिर ताक तादाद में जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ लें। 3 की तादाद से, 7 की, 11, जो आपको आसान लगे आपने इसको पढ़ना है। फिर उसके बाद जो है वो आपने अफ़ हसिब्तुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन से लेकर आपने वक़ुर रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन तक आपने, यानी ये जो 4 आयत हैं 115 से लेकर 118 तक, ये आपने 4 आयत जो हैं इनको पढ़ लेना है एक मरतबा ही। फिर उसके बाद जो मर्द हजरात हैं ये उनके लिए, क्योंकि आज़ान के जो कलिमात हैं वो मर्द हजरात ही पढ़ेंगे। तो आप अपने घर के चारों कोनों में मर्द हजरात जो है वो आज़ान देंगे। चारों कोनों में आज़ान, ये एक दिन ही अगर आप कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपको इसका फ़र्क महसूस होगा। ये मेरी बहनें जो है वो कर लें। ये जो अफ़ हसिब्तुम सूरतुल मोमिनून की आखिरी 4 आयत हैं आप पढ़ें। पढ़कर आप, अगर कोई आपको ऐसा बंदा जो लग रहा है कि परेशान है, उसके कान में अगर आप ये कलिमात, जैसे कि मैंने आपको बताया कि सहाबी ने किया, तो अगर उनके कान में ये कलिमात कह दें तो बेहतर। और जो है वो अज़ान जो है वो कान में, जैसे कोई बच्चा आपको बहुत तंग करता है, नाफरमान है, उसके लिए भी आप कर सकते हैं, क्योंकि वो ज़िद, वो अड़व जो उनके अंदर होती है वो पहाड़ की मानिंद ही होती है, वो रेज़ा रेज़ा हो जाता है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पहाड़ रेज़ा रेज़ा, तो आपकी बीमारियां, आपकी टेंशनें, ये तमाम तर चीज़ें तो कोई वैल्यू ही नहीं रखती हैं। तो आपने
جو مرد حضرات ہیں وہ اس کے کان میں اذان بھی دے دیں اور یہ کلمات بھی پڑھ دیں۔ اسی طرح سے اگر شوہر جو ہے وہ اپنی بیوی کے، اگر آپ کی اولاد نہیں ہو رہی ہے تو ان کے کان میں یہ کلمات کہہ دیں، اگر نہیں تو پھر پانی پر دم کر کے پی لیں، پانی پر دم کر کے پی لیں۔ لیکن جو کلمات، جو اذان ہے وہ گھر کے چاروں کونوں میں آپ نے دینی ہے، خواہ آپ ٹینشن میں ہیں، خواہ آپ کے گھریلو پریشانیاں ہیں، آپ کے کوئی مسائل حل نہیں ہو رہے ہیں، جو بھی آپ کا مصیبتوں سے نکلنا چاہتے ہیں، زندگی دکھوں پریشانیوں میں پھنسی ہوئی ہے اس سے نکلنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو یہ گھر کے چاروں کونوں میں اذان دینی ہے۔ اور ڈیلی آپ یہ عمل اگر روزانہ کرنا چاہتے ہیں تو روزانہ بھی کر سکتے ہیں۔ آسان سی 4 آیات ہیں، صرف ابو الاخر 3 مرتبہ درود شریف ہے، اور یہ اذان جو ہے یہ مرد حضرات ہی دیں گے گھر کے چاروں کونوں میں۔ دیکھیں، انسان کی زندگی میں ایک ایسا وقت ضرور آتا ہے جب اس کو لگ رہا ہوتا ہے کہ اس کی جو زندگی ہے یا اس کے اللہ کے جو معجزے ہیں یا اللہ کی جو مدد ہے وہ رک گئی ہے۔ اس کو لگتا ہے کہ شاید میری پکار ہی نہیں سنی جا رہی، میں جو دعا کر رہا ہوں، میں جو اللہ سے مانگ رہا ہوں، اس کے پورے ہونے کا کوئی نام و نشان نظر نہیں آتا ہے۔ تو سن لیجئے کہ واصف علی واصف کیا خوب فرماتے ہیں اس کے حوالے سے کہ کوئی انسان ایسا نہیں ہے کہ جس پر رحمت کے دروازے بند کر دیے جائیں، ایسا ہو ہی نہیں سکتا۔ رحم کرنے والے کا کام تو یہی ہے، اللہ رحیم ہے اور وہ رحم فرماتے ہیں۔ تو رحم اس فضل کو کہتے ہیں جو تمہاری خامیوں اور گناہوں کے باوجود بھی تم پر کر دیا جائے۔ اور رحمان بھی اللہ کی صفت ہے، رحیم بھی اللہ کی صفت ہے، اور وہ اللہ ہی ہے۔ اللہ آپ کی تمام عبادت، تمام دعاؤں کو، اور جو آپ اللہ سے مانگ رہے ہیں، گڑ گڑا کر مانگ رہے ہیں، وہ اس لیے ہے کہ آپ کے دل سے اللہ کا جو قرب ہے وہ اللہ کے قریب آپ ہو جائیں اور آپ کے دل سے خوف جاتا رہے ہر چیز کا۔ دعا کا حاصل بھی یہی ہے کہ نہ صرف وہ تمہیں مستقبل کے خوف سے رہائی عطا فرماتا ہے، اندیشوں سے نجات عطا فرماتا ہے، بلکہ اپنے بہترین وقت پر قبولیت تک بھی آپ کو پہنچا دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا فرماتے ہیں اس کے حوالے سے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ہر شے کو ایک تقدیر کے ساتھ پیدا کیا ہے اور ہر کام کے لیے تمہارا وقت متعین کر دیا ہے، اور تمام چیزوں کے خزانے جو ہیں وہ اللہ کریم فرماتے ہیں کہ میرے ہی پاس ہیں۔ اب یہاں پر میں آپ کو ایک بات واضح کر دوں کہ ہم پر جب کوئی مشکل آتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، تو ہم جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، ہم دنیا کی ہر اسباب کے پاس ہم رجوع کرنے لگ جاتے ہیں، لیکن جو اللہ ہے، جو قادر مطلق ہے، جو قرآن کریم میں ہم سے فرما رہا ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ کہ صبر سے اور نماز سے جو ہے وہ میری طرف رجوع کرو، تو ہم اللہ کو چھوڑ کر باقی تمام اسباب کی طرف جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف جاتے ہی نہیں ہیں، جبکہ اللہ تو ہمارا تمام اسباب سے بڑھ کر جو ہے وہ اللہ کریم کی ذات ہے۔ دیکھیں، حل تو اللہ نے کرنا ہے، اللہ کے پاس تمام خزانے، اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں ہر چیز کا خزانہ، آپ کہیں پر بھی چلے جائیں، جب تک اللہ نہیں چاہ سکتے کچھ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو سب سے پہلے اللہ کے دربار پر ہی جانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہے اس مقدار میں نازل، ہم جو فرماتے ہیں اس مقدار کو بھی ہم معلومات میں رکھتے ہیں۔ اللہ پاک فرماتے تم کچھ چاہ کر بھی نہیں کر سکتے ہو مگر وہی جو اللہ کو منظور ہو۔ جب کرنا ہی اللہ نے ہے، جب ہر چیز پر قادر ہی اللہ ہے، تو سب سے پہلے اللہ کے پاس کیوں نہ جائے؟ جب آپ کو پتا چلتا ہے کسی بھی معاملے میں، دنیا کے معاملے میں، کہ فلاں جو میرا کام کر سکتا ہے، تو آپ بجائے جو ہے وہ اپنے سورسز لڑانے کے، آپ ڈائریکٹ اس بندے کے پاس اگر آپ کی رسائی ہے تو آپ اسی کے پاس ڈائریکٹ جائیں گے، آپ کسی اور کا احسان نہیں لینا پسند کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ تو خود کہہ رہے ہیں کہ تم چاہ کر بھی نہیں کر سکتے جب تک میں نہ چاہوں، بے شک تمہارا رب جاننے والا ہے، بڑی حکمت والا ہے، تمہارا رب جاننے والا ہے، اور وہی تو ہے جو مسلسل تمہاری نگہبانی کیے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھولے نہیں ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں آسانیاں جب آنے لگتی ہیں، آپ کی زندگی سے مشکلات جب دور ہونے لگتی ہیں، اللہ تعالیٰ بہت سی ایسی نشانیاں، بہت سے ایسے اشارے آپ کی طرف واضح کرتے ہیں کہ اگر آپ غم میں ہیں، تفرقات کے گہرے سائے آپ پر رہتے ہیں، آپ بیجا وسوسوں کو خود پر مسلط کیے ہوئے ہوتے ہیں، تو یاد رکھیے کہ یہ وہ علامت ہے جب اللہ کا کرم آپ پر ہونے والا ہوتا ہے، کیونکہ ہر گہری رات کے بعد جب رات گہری ہوتی ہے تو نئے سویرے کا آغاز ہوتا ہے۔ اور انشاءاللہ میں امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے، لیکن آپ لوگ نہ کمنٹ کرتے ہیں اور نہ ہی آپ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، کمنٹ میں ماشاءاللہ سبحان اللہ بھی نہیں لکھتے، لکھ دیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اور اس کے علاوہ لائک ویڈیو کو لازمی کیا کریں
کیونکہ دیکھیں لائک جب آپ کرتے ہیں تو اس سے بھی ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور کمنٹ میں اپنی دعاؤں کو جو ہے وہ لازمی لکھا کریں۔ دیکھیں جب آپ دعائیں اپنی کمنٹ میں لکھتے ہیں تو بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کے آپ کی جو کمنٹ ہوتے ہیں اس کو پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ جب وہ آپ کی دعا پڑھیں گے، ہم نہیں جانتے اللہ کا ولی کون ہے، اللہ کے قریب کون ہے، کوئی ایسا بندہ آپ کی دعا پر پڑھ کر آمین کہہ دے اور وہ اللہ کا ولی ہو اور آپ کی دعا قبول ہو جائے تو کتنی بڑی بات ہے آپ کے لیے۔ تو کمنٹ میں اپنی جو حاجات ہے اس کو بھی لازمی لکھا کریں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔